أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. قرآن کریم کی سورہ یوسف کی آیت کریمہ ہے, آیت نمبر 55. اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, قال اجعلنی علی خزائر الارض انی حفیظ علیم. یہ سورہ یوسف کی آیت نمبر 55 ہے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, واقعہ سب جانتے ہیں, کب کہا یہ بھی سب جانتے ہیں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا کہ مجھے مصر کی سرزمین مصر کے خزانوں کا ذمہ دار بنا دو, مجھے مصر کے خزانوں کا ذمہ دار بنا دیجئے. انی حفیظ علیم, میں بہت زیادہ جانکار بھی ہوں, حساب کتاب اور ہے نا, اور بڑا امانت دار ہوں, حفاظت کرنے والا ہوں. تو اگر خزانہ کسی کے حوالے کیا جائے تو دو بڑی خوبیاں ہونی چاہیے اس کے اندر. ایک تو اس کو معلومات ہونی چاہیے, علم والا ہونا چاہیے, ورنہ پتہ نہیں چلے گا کیا آ رہا ہے کیا جا رہا ہے اس میں سے, ہے کہ نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ امانت دار ہونا چاہیے, خرد برد نہ کرے. بقیہ شرطیں جو ہیں, مسلمان ہو یہ ہو وہ تو ہونا ہی چاہیے, لیکن اس کام کے لیے ایگزیکٹ دو شرطیں اس کے اندر پائی جانی چاہیے. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے اللہ نے یہ دو خوبیاں عطا فرمائی ہیں, آپ یہ ذمہ داری مجھے دے دیجیے. اس سے علماء نے دلیل پکڑا ہے, اس سے علماء نے دلیل پکڑا ہے اور یہ مسئلہ بیان کیا ہے امت کے علماء نے, مفسرین نے, کہ اگر کسی جگہ کسی ماحول میں ایسے تو عہدہ مانگنا, منصب مانگنا ہے نا, صدارت اور امارت اور سیکرٹری اور فلاں, اس کی مانگ کرنا یہ جائز نہیں ہے, کیونکہ جو مانگ کر کے لے گا اللہ کی مدد سے محروم کر دیا جائے گا, اور جس کو زبردستی دیا جائے گا پبلک اور عوام اور خواص سب اس محسوس کریں گے کہ سب سے زیادہ اس منصب کا لائق کے لائق یہی آدمی ہے, اس کو اچھے سے نبھا سکتا ہے, اور آپ کی صلاحیت اور آپ کے تقوی کی بنیاد پر اگر وہ ذمہ داری دی جائے گی اور آپ نہ چاہتے ہوئے بھی لیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد ہوگی. یہ عام ضابطہ ہے, لیکن اسی کے ساتھ یہ ضابطہ بھی ہے اور اس کی دلیل ایک یہ بھی ہے کہ اگر کسی جگہ انسان محسوس کرتا ہے, اگر محسوس کرتا ہے اور وہ جو خود محسوس کرتا ہے اس سے زیادہ دوسرے لوگ محسوس کرتے ہیں کہ واقعی فلاں کام کا سب سے زیادہ مستحق, حقدار اور لائق میں ہوں, تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے, آدمی پیشکش کر سکتا ہے کہ دیکھو ایسا ہے, مجھے اللہ نے یہ صلاحیت دی ہے, میں یہ کام کر چکا ہوں, میں یہ کام کر چکا ہوں, میرے پاس اس کا علم ہے, اس کا تجربہ ہے, اور مجھے اللہ نے امانت دی ہے, مجھے کوئی لالچ نہیں, الحمدللہ ساری دنیا جانتی ہے, آپ یہ ذمہ داری مجھے دے دیجئے, میں امانت سے نبھا کر کے دکھاؤں گا. تو یہ مانگ کی جا سکتی, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. شرط یہی ہے کہ وہ صلاحیت اس کے اندر واقعی موجود ہو, حوث پرستی اور دنیا طلبی نہ ہو.